अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप कतर जाने की ख्वाहिश रखते हैं तो कतर ने अपने वीज़ाज़ ओपन कर दिए हैं। अगर आप कतर में मुलाजमत हासिल करने की ख्वाहिश रखते हैं तो उस पर मैं पहले 4 वीडियोस बना चुका हूं कि आप किस तरीके से कतर में जॉब हासिल कर सकते हैं। उन 4 वीडियोस के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, अगर आप चाहें तो वो वीडियोस भी वॉच कर सकते हैं। कतर का टूरिस्ट वीज़ा आप ऑन अराइवल हासिल कर सकते हैं। वीज़ा रिक्वायरमेंट्स और मुकम्मल मालूमात के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखिए। मैं आपको लेके चलूँगा अपने कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ, जहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस बताऊँगा कि अब आप कतर का वीज़ा कैसे हासिल कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ। वेलकम टू माय कंप्यूटर स्क्रीन। इस वेबसाइट का लिंक थोड़ी देर में आपकी स्क्रीन पे नज़र आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको मुकम्मल मालूमात मिलेगी वीज़ा फ्री अराइवल टू कतर। अब यहाँ पे आपको 2 कैटेगरीज नज़र आ रही होंगी। अब यहाँ पे जो पहली कैटेगरी है उसके अंदर जो कंट्रीज़ हैं वो वीज़ा ऑन अराइवल ले सकते हैं और उनको 3 महीने मिलते हैं एज अ ड्यूरेशन ऑफ स्टे, यानी कि 3 महीने वो कतर में रह सकते हैं। दूसरी कैटेगरी में जो कंट्रीज़ हैं उनको भी वीज़ा ऑन अराइवल मिल सकता है, मगर उनको मिलते हैं 30 डेज़ कतर में एज अ ड्यूरेशन ऑफ स्टे, यानी 30 दिन वो रह सकते हैं। उसके बाद नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे है वीज़ा फ्री अराइवल फॉर अदर कंट्रीज़। तो यहाँ पे पहले इंडिया है, उसके बाद है पाकिस्तान। अब इसको हमने ओपन कर दिया। अब यहाँ पे आपको बता रहा है रिक्वायरमेंट्स, यानी कि पाकिस्तानी पासपोर्ट पे अगर आप वीज़ा ऑन अराइवल लेते हैं तो कौन सी रिक्वायरमेंट्स हैं जो आपको पूरी करनी है। तो पहले नंबर पे है कि आपके पास आपका एक जो ओरिजिनल पासपोर्ट है उसकी वैलिडिटी कम से कम 6 महीने होनी चाहिए, और दूसरे नंबर पे है कि आपके पास एक कंफर्म रिटर्न टिकट होना चाहिए। पाकिस्तानी पासपोर्ट पे जो वीज़ा ऑन अराइवल मिलता है वो 30 डेज़ आपको मिलते हैं रहने के लिए। तो तीसरे नंबर पे है कि आपके पास डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। कोविड से पहले जब ये वीज़ा ऑन अराइवल स्टार्ट हुआ था तो उस वक्त क्रेडिट कार्ड की कंडीशन थी, तो अब जो है उसको चेंज कर दिया गया है। अगर आपके पास डेबिट कार्ड भी है, एक बैंक अकाउंट है, उसका डेबिट कार्ड भी है, तो फिर भी आप ऑन अराइवल वीज़ा ले सकते हैं। तो उसके बाद जो चौथी रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पे ये बताया गया है आपको कि आपको 30 डेज़ मिलते हैं वहाँ पे रहने के लिए एज अ ड्यूरेशन ऑफ स्टे, और आपसे फ़ीस जो है वो चार्ज नहीं की जाएगी। ये 1 महीने का वीज़ा आपको बिल्कुल फ्री मिलता है। 5वें नंबर में आपको बता रहा है कि आपके पास एक कंफर्म्ड होटल बुकिंग होनी चाहिए। तो इसके लिए आप जो है वो booking.com पे जा सकते हैं और वहाँ पे एक बगैर क्रेडिट कार्ड के जो होटल्स यानी कि बुकिंग करते हैं, रिजर्वेशन करते हैं, आप उसकी एक होटल बुकिंग जो है वो कर सकते हैं। उसके बाद आखिर में आपको बता रहा है कि आपके पास, अगर आप पाकिस्तान से आ रहे हैं, किसी दूसरे कंट्री से नहीं आ रहे, तो आपके पास एक पोलियो का वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये एक येलो कार्ड होता है, ये जो आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल से मिल जाएगा। अदरवाइज़ एयरपोर्ट पे डिपार्चर सेक्शन में भी वहाँ पे भी मिल जाता है, 24 आवर्स वहाँ पे होता है। तो कराची एयरपोर्ट पे भी है, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे भी है, तो ये मेजर एयरपोर्ट जो बड़े एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पे आपको कार्ड मिल जाता है। ये थी वीज़ा ऑन अराइवल लेने की बेसिक रिक्वायरमेंट्स जो कोविड से पहले भी थी और अभी भी हैं, मगर कुछ एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट्स हैं कोविड के हवाले से। तो इस पेज को हम स्क्रॉल करके ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आपको टॉप पे एक लिंक नज़र आएगा, एंट्री रिक्वायरमेंट्स टू कतर। तो हम इस पे ओपन कर देंगे तो एक दूसरा पेज हमारे पास ओपन हो जाएगा। अब इस पेज पे हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो पहला सेक्शन है चेक एंट्री रिक्वायरमेंट्स का, जो हमने पहले पेज पे देख लिया। अब दूसरा सेक्शन है वीज़ा रिक्वायरमेंट्स का। तो यहाँ पे हम फिल कर लेते हैं कि डेस्टिनेशन ऑफ कंट्री, यानी कि आप कहाँ से हैं। तो हमने सेलेक्ट कर लिया पाकिस्तान, पासपोर्ट हमने चूज़ कर लिया नॉर्मल पासपोर्ट, और सिटीज़नशिप हमारी है पाकिस्तान, और हम कंट्री ऑफ रेजिडेंस जो है वो भी है पाकिस्तान। तो ये चीज़ हमने सेलेक्ट कर ली और हम सर्च कर लेते हैं यहाँ पे। अब ये यहाँ पे सर्च करके बताएगा कि पाकिस्तानी नेशनल्स के लिए कौन सी एक्स्ट्रा कोविड की रिक्वायरमेंट्स हैं जो आपको पूरी करनी है। तो ये रिज़ल्ट हमारे पास आ चुका है और यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा कि कोविड की जो एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट्स हैं पाकिस्तानी नेशनल्स के लिए वो आप यहाँ पे आपको दिखा रहा है। तो वार्निंग के अंदर आपको नज़र आ रहा होगा कि ये यहाँ पे कुछ टेस्ट के नाम्स लिखे हुए हैं कि कोविड की ये जो टेस्ट है इनमें से कोई भी एक टेस्ट आप करवा सकते हैं। एक टेस्ट आपको लाजमी करवा के आनी है जब आप आते हैं
جب آپ ارائیو کرتے ہیں قطر تو ان میں سے کوئی بھی ایک ٹیسٹ آپ کو جو ہے 72 گھنٹے کے اندر کروا کے پھر وہاں پہ قطر کے لیے فلائٹ لینی ہے. تو یہ ٹیسٹ کے نام یہاں پہ لکھے ہوئے ہیں, ان میں سے کوئی بھی ایک ٹیسٹ جو ہے وہ آپ کروا سکتے ہیں. 12 سال سے چھوٹے جو بچے ہیں ان پہ یہ کنڈیشن اپلائی نہیں ہوتی, ان کو ٹیسٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے علاوہ جو ڈسیبل لوگ ہیں ان پہ بھی یہ کنڈیشن اپلائی نہیں ہوتی. اور آپ کا جو ہے وہ فلی ویکسینڈ ہونا وہ لازمی ہے, یعنی کہ آپ نے جو ویکسین کروائی ہے اس کا ایک ڈوز نہیں, فلی ویکسین, یعنی کہ 2 ڈوز ہوتے ہیں تو دونوں ڈوز آپ کو جو ہے لگے ہوئے ہونی چاہیے, فلی ویکسین آپ کی ہونی چاہیے. تو اس کے بعد جب آپ کی فلی ویکسین ہو جاتی ہے تو آپ کو نادرا جو ہے ایک سرٹیفکیٹ ایشو کرتا ہے ویکسینیشن کا, تو وہ سرٹیفکیٹ 100 روپے کا ہوتا ہے, آپ نادرا سے حاصل کر سکتے ہیں. جب آپ کی ویکسینیشن ہوتی ہے ایک ڈوز لگتا ہے تو وہ اسی وقت جو ہے وہ نادرا میں اپڈیٹ کر دیتے ہیں, تو وہاں پہ سارا ریکارڈ ہوتا ہے. تو اگر آپ اپنا NIC نمبر جو ہے وہ 1166 پہ سینڈ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کو 1 ڈوز یا 2 ڈوز جو ہے وہ لگائے گئے ہیں. تو اسی طریقے سے جب دوسرا ڈوز آپ کو لگایا جاتا ہے تو پھر بھی وہ نادرا میں اپڈیٹ ہو جاتا ہے. تو اس طریقے سے جب آپ کے دونوں ڈوز ہو جاتے ہیں اس کے بعد آپ نادرا سے سرٹیفکیٹ ایشو کروا سکتے ہیں. اور جب آپ سرٹیفکیٹ وہ لے کے اور ایک آپ کی نیگیٹو ٹیسٹ جو ہے یہ لے کے, اور جو میں نے ریکوائرمنٹس پہلے آپ کو بتائیں وہ ساری ریکوائرمنٹس آپ پوری کرتے ہیں, اور اس کے بعد جب آپ وہاں پہ قطر میں پہنچتے ہیں تو آپ کو کوارنٹائن بھی نہیں کرنا پڑتا. اگر آپ قطر جا رہے ہیں تو یہ ریکوائرمنٹس ہیں جو میں نے بتائی آپ کو. اگر آپ قطر سے واپس آ رہے ہیں تو پھر ایک ایکسٹرا چیز آپ کو کروانی ہوگی, جیسے کہ یہ نیچے لکھا ہوا یہاں پہ فاسٹ ٹریک. تو یہ ویب سائٹ جو ہے یہ آپ اوپن کریں, یا فاسٹ ٹریک کی جو ایپ ہے وہ آپ ڈاؤن لوڈ کریں اپنے فون پہ, اور وہاں پہ آپ پہلے رجسٹریشن کروائیں. اس کے بعد آپ قطر سے جو ہے یا دوسرے کنٹری سے پاکستان آ سکتے ہیں. یہ میں نے فاسٹ ٹریک کے لنک پہ کلک کر دیا تو یہ اس کی ویب سائٹ اوپن ہو گئی ہے. تو آپ کو جو ہے سب سے پہلے یہاں پہ اکاؤنٹ بنانا ہوتا ہے, اس کے بعد لاگ ان کر کے پھر آپ کو رجسٹریشن کروانی ہوتی ہے کہ آپ جو ہے پاکستان آ رہے ہیں. مگر یہ صرف ان کے لیے ہے جو پاکستان آ رہے ہیں, جو پاکستان سے جا رہے ہیں ان کے لیے نہیں ہے. یہ ایک دوسری ویب سائٹ آپ کی اسکرین پہ نظر آ رہی ہوگی. اس ویب سائٹ سے قطر کا ای ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے. کووڈ سے پہلے پاکستانیوں کو ای ویزا ملتا تھا آن ارائیول, جو ابھی دوبارہ اسٹارٹ کر دیا گیا ہے. مگر اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایڈوانس میں آپ کے پاس ویزا ہو تو اس ویب سائٹ سے, یہ VFS گلوبل کی ویب سائٹ ہے, یہاں سے آن لائن قطر کا ویزا ملتا تھا. تو میں نے بھی اس ویب سائٹ سے 3 بار قطر کا ویزا حاصل کیا تھا, اپلائی کیا تھا, اور ایک دن اپلائی کرتا تھا, دوسرے دن قطر کا ویزا, ٹورسٹ ویزا آ جاتا تھا ای میل میں. جب یہ کووڈ کا ایشو اسٹارٹ ہوا تھا اس کے بعد اس ویب سائٹ کو بند کر دیا گیا تھا. تو یہ ویب سائٹ واپس آج سے اسٹارٹ ہو گئی ہے, مگر اس میں کچھ چینجز ہوئی ہیں. چینجز یہ ہوئی ہیں کہ وہ کنٹریز کے سٹیزنز جو آن ارائیول ویزا لے سکتے ہیں ان کو اس ویب سائٹ سے ہٹا دیا گیا ہے. جیسے کہ پاکستان ہے, انڈیا ہے, یہ آن ارائیول ویزا لے سکتے ہیں, تو ان کو اس ویب سائٹ سے ہٹا دیا گیا ہے کہ اب آپ جو ہے اس ویب سائٹ سے اپلائی نہیں کر سکتے. ہو سکتا ہے آگے چل کے پھر دوبارہ وہ ان کنٹریز کو اس لسٹ میں ایڈ کر دیا جائے, مگر ابھی ان کو نکال دیا گیا ہے. میں نے اس ویب سائٹ سے 3 بار قطر کا ویزا پہلے حاصل کر چکا ہوں. یہاں پہ آپ کو ایک لنک نظر آ رہا ہوگا کہ 83 کنٹریز کے سٹیزنز جو ہیں وہ ویزا آن ارائیول فری ویزا حاصل کر سکتے ہیں. اس لنک پہ میں نے کلک کر دیا تو نیچے ہمارے پاس فارم ہے, اور یہاں پہ ہم نے پاکستان چوز کر لیا. تو یہاں پہ ہم نے کلک کر لیا چیک ریکوائرمنٹس پہ. تو یہاں پہ آپ کو بتا رہا ہے کہ پاکستانی نیشنلز جو ہے وہ 30 ڈیز کا ویزا آن ارائیول فری ویزا حاصل کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ وہی ریکوائرمنٹس ہے, اگر ہم کلک کریں ایڈیشنل انفارمیشن پہ تو یہاں پہ وہی ریکوائرمنٹس آپ کو بتا رہا ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتائی. اب ہم واپس آ جاتے ہیں, اور یہاں پہ ابھی بھی لکھا ہوا ہے کہ 230 کنٹریز جو ہیں وہ اس ویب سائٹ سے ویزا حاصل کر سکتے ہیں. 230 کنٹریز, اس پہ میں نے کلک کر دیا تو وہ لسٹ جو ہے وہ ہمارے سامنے اوپن ہو گئی. مگر یہاں سے پاکستان کا نام, انڈیا کا نام, یا وہ کنٹریز جو ویزا آن ارائیول لیتے ہیں ان کے نام یہاں سے لسٹ سے ہٹا دیے گئے ہیں. وہاں پہ لکھا ہوا ہے 230 کنٹریز, مگر یہاں سے لسٹ سے ہٹا دیا گیا ہے. ہو سکتا ہے آگے چل کے دوبارہ ان کنٹریز کو یہاں پہ لسٹ میں ایڈ کر دیا جائے, مگر آج کی ڈیٹ میں ان کو یہاں سے ہٹا دیا گیا ہے. تو اب آپ قطر کا ٹورسٹ ویزا آن ارائیول صرف حاصل کر سکتے ہیں. جو پری اپروول ہم پہلے لیتے تھے اس ویب سائٹ سے وہ اب فی الحال بند ہے.
پہلی ویب سائٹ کا لنک آپ کی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا جہاں پہ میں نے آپ کو بیسک ریکوائرمنٹ ساری بتائیں. تو یہ اس کا لنک ہے. آپ اس کو اوپن کریں گے تو آپ کو ساری ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ بتائے گا. اور اس کے بعد ٹاپ پہ جو لنک دیا گیا ہے آپ اس پہ کلک کریں گے تو اس کے بعد آپ کو کووڈ کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ بتائے گا. یہ لنک میں نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی ڈال دیا ہے. آپ وہاں سے بھی اوپن کر سکتے ہیں. یہ تھی مکمل معلومات کہ آپ قطر کا ٹورسٹ ویزا آن ارائیول کیسے حاصل کر سکتے ہیں. بیسک ریکوائرمنٹس بھی میں نے آپ کو بتائیں اور اس کے علاوہ کووڈ کی جو ریکوائرمنٹس تھی وہ بھی میں نے آپ کو بتائیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ قطر میں جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس پہ میں پہلے 4 ویڈیوز بنا چکا ہوں. ان کے لنکس میں نے ڈسکرپشن میں ڈال دیے ہیں. اگر آپ چاہیں تو وہ ویڈیوز بھی واچ کر سکتے ہیں. آپ کو کوئی بھی کوسچن ہے تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تو پھر ملتے ہیں ایک اگلے ویڈیو میں. تب تک اللہ حافظ.